बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आई एम खामोश पठान .com की जानिब से MS वर्ड कोर्स की लेसन नंबर 23 के साथ हाजिर हूँ। तो गाइज, लास्ट वीडियो में हमने टेबल ऑफ फिगर जो है वो डिटेल से डिस्कस किया था, और आज की इस वीडियो में हम जो है इंडेक्स जो है वो डिटेल से सीखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली यहाँ पे एक सब्सक्राइब का बटन होगा, आप लोग उस पर लाजमी क्लिक करें, और उसके बाद एक बेल आइकन ऑप्शन आप लोगों को देगा, आप लोग उस पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो की जो अपडेट है वो मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम वर्ड को ओपन करते हैं। वर्ड को ओपन करने के बाद यहाँ पे हम सबसे पहले ये जानना चाहते हैं कि इंडेक्स जो है इसका मतलब क्या है। इंडेक्स अक्सर आप लोगों ने बड़े बड़े किताबों में देखा होगा कि वहाँ पे बुक के आखिर में अल्फ़ाबेटिकली आर्डर ए से लेकर जेड तक अल्फाज का एक इंडेक्स क्रिएट किया जाता है। जो बुक में अहम अल्फाज मौजूद होते हैं उसका एक इंडेक्स क्रिएट किया जाता है कि फ़ला लफ्ज़ जो है फ़ला पेज पे मौजूद है। इस तरह जब रीडर जो है वो किसी लफ्ज़ को फाइंड करना चाहते हैं तो आप उसी लफ्ज़ को इजीली फाइंड कर सकते हैं इंडेक्स में जाके, वहाँ पे देखकर कि ये लफ्ज़ फ़ला पेज पे मौजूद है। तो इस तरह रीडर जो है वो आसानी के साथ उस लफ्ज़ को ढूंढ किया जाता है। इस तरह सेम टू सेम केस MS वर्ड में भी है कि यहाँ पे फ़र्ज़ करें आपके पास एक डॉक्यूमेंट जो है वो आपने तैयार किया है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे बुक मौजूद है, बुक है, मैगज़ीन है, न्यूज़पेपर है, और उसमें आप इंडेक्स क्रिएट करना चाहते हैं कि यूज़र जब इस डॉक्यूमेंट को रीड करे और उसको किसी लफ्ज़ को जो है जो अहम लफ्ज़ होगा उसको ज़रूरत पड़े कि ये लफ्ज़ कहाँ और किस पेज पे मौजूद होगा, तो उस इंडेक्स में जाके इजीली वो ढूंढ सकता है। तो स्टार्ट करते हैं कैसे हम जो है अल्फ़ाबेटिकली जो है वर्ड्स अल्फाजों की एक इंडेक्स क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, रेफरेंसेस में जाके यहाँ पे मार्क एंट्री, लेकिन उससे पहले आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे फॉर एग्ज़ाम्पल हम ए से शुरू कर देते हैं। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट है, ए से शुरू होता है, हम इसको सेलेक्ट कर देते हैं और फिर मार्क एंट्री पे क्लिक कर देते हैं। मार्क एंट्री पे क्लिक करने के बाद अगर आप इसमें चेंजिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बोल्ड इटालिक करना चाहते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि आप इसी हालत में इसको छोड़ दें। इसके बाद मार्क करना चाहते हैं या मार्क आल करना चाहते हैं, हम कहते हैं कि मार्क आल पे क्लिक किया। इसके बाद हम बी से जो लफ्ज़ शुरू होता है उसको ढूंढते हैं। बी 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 हा बायोकेमिस्ट्री, ये लफ्ज़ बी से शुरू होता है। हम इसको सेलेक्ट करते हैं, फिर मार्क एंट्री पे क्लिक कर देते हैं और फिर यहाँ पे आल मार्क पे क्लिक कर देते हैं। फिर हम सी से जो लफ्ज़ शुरू होता है उसको ढूंढते हैं। सी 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 ल हाँ, कम्युनिकेशन, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे मार्क एंट्री और इसके बाद आल मार्क। इसके बाद हम डी से जो शुरू होता है उसको ढूंढते हैं। डी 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 डिग्री, यहाँ पे डिग्री मौजूद है, हम इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे मार्क एंट्री पे क्लिक कर देते हैं और उसके बाद आल मार्क पे क्लिक करते हैं। इसके बाद ई का जो लफ्ज़ है हम उसको ढूंढते हैं। ई ई ई ई ई ई इक्विवेलेंट,
سلیکٹ، اس کے بعد مارک انٹری اور اس کے بعد آل مارک۔ اس طرح آپ جو ہے اے سے لے کر زیڈ تک جو ہے جو اہم الفاظ ہو جو ریڈر کو ضرورت پڑے یا آپ کو ضرورت پڑے اس کو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، سلیکٹ کرنا ہے۔ اور مارک انٹری یہاں زیڈ ہے، مارک انٹری آل مارک یہاں پہ کس کو کر دو ایس، اس کو سلیکٹ کیا اور اس کے بعد مارک انٹری مارک آل۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پہ ہم جاتے ہیں مائنارٹی، اس کو انٹری اور پھر مارک آل، اس پہ کلک کیا۔ اب ہم کیا کریں گے، فرض کرے آپ لوگوں نے اے سے لے کر زیڈ تک جس الفاظ کی ضرورت پڑے اس کو آپ نے مارک آل کر دیا اور پھر کیا کریں گے، کلوز پہ کلک کریں گے۔ جو ہی آپ کلوز پہ کلک کریں گے تو اس کے بعد اگر آپ ان چیزوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں، یہاں پہ آپ لوگ غور کریں یہ لگا ہوا ہے، پھر آپ لوگوں نے ہوم پہ جانا ہے اور ہوم پہ جانے کے بعد اس کو ان چیک کرنا ہے اور اس کو بھی ان چیک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ ریفرنسز میں جا کے سب سے پہلے آپ پیج کے اینڈ میں جانا ہے تو کنٹرول پلس کی بورڈ میں اینڈ پریس کریں گے تو آپ ڈاکومنٹ میں جو ہے جو لاسٹ پیج ہے اس پہ پہنچ جائیں گے اور اس کے بعد ریفرنسز میں جا کے یہاں پہ انسرٹ انڈیکس لکھا ہوگا، آپ لوگ اس پہ کلک کریں گے۔ اس کے بعد آپ لوگ اگر فارمیٹ چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ فارمیٹ ہے، کلاسک ہے، فینانسی، میں اس کو کر دیتا ہوں۔ اس کو کرنا چاہتے ہیں جو آپ کو اچھا لگے آپ لوگوں نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد کالم کو اگر 2 کرنا چاہتے ہیں، 3 کرنا چاہتے ہیں، 1 کرنا چاہتے ہیں، زیادہ کرنا چاہتے ہیں یا کم کرنا چاہتے ہیں، میں کہہ دیتا ہوں کہ بائی ڈیفالٹ جو ہے 2 وہ ٹھیک ہے اور سمپلی اوکے پہ کلک کرنا ہے۔ اوکے پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ اگر آپ لوگ غور کریں ہم نے اے سے شروع کیا تھا، ایڈورٹائزمنٹ، تو اس نے کہا کہ یہ پیج نمبر 1 پہ موجود ہے۔ ایکویلنٹ جو ہے یہ 1 2 3 4 نہیں ہے، 5 6 7 8 9 10 11 اس طرح 27 پیج بھی موجود ہے اور ہر پیج کا نمبر دیا ہوا ہے۔ یہاں پہ آپ اس پیج میں جا کے ایکویلنٹ کو آپ آسانی کے ساتھ ڈھونڈ سکتے ہیں۔ اس طرح بایو کیمسٹری جو ہے یہ صرف اور صرف پیج نمبر 1 پہ موجود ہے۔ اس طرح مائنارٹی جو ہے وہ 1 2 3 4 5 9 10 13 17 20 21 22 طرح اس پہ موجود ہے۔ اس طرح کمیونیکیشن 1 اور 17 پہ موجود ہے۔ ڈگری جو ہے ان تمام پیجوں پہ موجود ہیں۔ تو اس طرح آپ جو ہے الفاظ کا انڈیکس کریٹ کر سکتے ہیں اے ٹو زیڈ۔ ہم نے اے ٹو زیڈ نہیں کیا کیونکہ یہاں پہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے اور ویڈیو جو ہے وہ پھر لمبی ہو جائے گی۔ اس کے بعد یہاں پہ فرض کرے ڈگری سے شروع ہوتا ہے، فرض کریں ہم ڈی کا ایک نیا ورڈ جو ہے اس کو ڈھونڈتے ہیں اور یہاں پہ لانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ ہم ڈاکومنٹ میں جاتے ہیں اور ہم جو ہے ڈپلومہ بھی ڈی سے شروع ہوتا ہے، اس کو ہم سلیکٹ کر دیتے ہیں اور یہاں پہ مارک انٹری پہ کلک کر کے آل مارک کر دیتے ہیں اور پھر اس کو کلوز کر دیتے ہیں، ہوم میں جاتے ہیں اور اس کو ختم کر دیتے ہیں اور پھر جا کے ریفرنسز میں جا کے یہاں پہ کیا کریں گے،
اس ٹیبل میں جائیں گے. ٹیبل میں جانے کے بعد یہاں پہ جب آپ کلک کریں گے اس ٹیبل میں تو فوراً یہاں پہ اپڈیٹ انڈیکس انیبل ہوا. فرض کریں آپ نے یہاں پہ کلک کیا تو ڈسیبل، یہاں پہ کلک کیا ٹیبل پہ تو انیبل. جو ہی آپ اپڈیٹ انڈیکس پہ کلک کریں گے تو ہم نے جو ڈی سے شروع ہوا لفظ ڈپلومہ تھا وہ بھی ایڈ کیا اور یہاں پہ ابھی ایڈ ہوا. فرض کریں یہاں پہ ڈپلومہ جو ہے 2 3 5 6 8 9 10 13 15 16 17 18 19 20 21 اس پیجوں پہ ڈپلومہ کا جو ورڈز ہے وہ موجود ہے. اس طرح اگر آپ ایک دوسرا لفظ ڈی سے جو شروع ہوتا ہے یا سی سے یا بی سے، اس طرح آپ اس کو یہاں پہ لا سکتے ہیں. تو امید ہے کہ کچھ نہ کچھ جو ہے انڈیکس کا سمجھ آیا ہوگا. اگر سمجھ آیا ہے تو آپ لوگ ویڈیو کو لازمی جو ہے اس کو لائک بھی کرنا ہے اور شیئر بھی کرنا ہے فیس بک پہ، ٹویٹر پہ. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم جو ہے ٹیبل آف اتھارٹی جو ہے اس کو ڈیٹیل سے سیکھیں گے. تھینکس فار واچنگ.